دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فرنٹیئر کانسٹیبلری خیبر پختونخوا کے جوانوں نے خیبر پختونخوا اور فاٹا کے علاقوں میں ہر جگہ دہشت گردوں کا مقابلہ کیا ہے۔ اس فورس میں مزید 925 مستعد اور جذبے سے سرشار جانساروں کا اضافہ کر دیا گیا۔ تربیت پانے والے جوانوں نے اس موقع پر خالی ہاتھ سے لڑائی، وی آئی پیز کی حفاظت اور جدید ہتھیاروں سے فائرنگ کا عملی مظاہرہ پیش کیا۔ یہ منفرد اعزاز فرنٹیئر کانسٹیبلری ہی کو حاصل ہے کہ پاک وطن کی حفاظت کی جنگ میں ایف سی نے اپنے سربراہ کمانڈنٹ صفت غیور شہید سے لے کر سپاہی تک ہر رینک میں 356 جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر داخلہ احسن اقبال نے اعلیٰ کارکردگی دکھانے والوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی کے بدلتے حالات کے مطابق صلاحیت اور مہارت بڑھانا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ پاک فوج کی نہیں بلکہ پوری قوم کی جنگ ہے، اور جو جذبہ ان جوانوں کے اندر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جس قوم کے اندر اس قدر پرجوش اور وطن کے ساتھ ایسی محبت رکھنے والی فورس موجود ہو، اس وطن پہ کوئی میلی نگاہ نہیں ڈال سکتا۔ نو ماہ کی تربیت حاصل کرنے والی یہ جوان صوبے اور قبائلی علاقوں میں مختلف مقامات پر امن و امان کے قیام کے لیے ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں کمانڈنٹ ایف سی لیاقت علی خان نے بھی شرکت کی۔